اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ پاکستان جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے وفد کی کمشنر فیصل آباد سے ملاقات۔ وفد نے کمشنر زاہد حسین کو فیصل آباد کے صحافیوں کے درپیش مسائل کے بارے میں آگاہ کیا۔ پاکستان جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے سرپرست میاں افتخار علی فہیم، مرکزی چیئرمین میاں اشتیاق علی، مرکزی صدر شاہد محمود اور سینئر نائب صدر محمد جاوید سندھو بھی شامل تھے۔